ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وقعين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله وتأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي يدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثي افترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ غیب کی خبروں میں سے ہیں جو ہم آپ سے وحی فرماتے ہیں اور آپ ان پر ان برادران یوسف کے پاس نہ تھے جب انہوں نے اپنی بات پر اتفاق کیا وہ سازش کر رہے تھے اور اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں اگرچہ آپ کتنی ہی خواہش کریں اور آپ سنے مشرکین مکہ سے اس تبلیغ پر کوئی اجر تو نہیں مانگتے یہ قرآن سب جہاں والوں کے لیے نصیحت ہے اور آسمان و زمین میں کتنی ہی نشانیاں ہیں جن پہ ان کا گزر ہوتا رہتا ہے اور ان پر توجہ نہیں کرتے اور ان میں سے اکثر اللہ پہ ایمان نہیں رکھتے مگر اس حال میں کہ وہ شرک کرتے ہیں کہ اب وہ اس بات سے بے خوف ہیں ان پر اللہ کے عذابوں میں سے کوئی چھا جانے والا عذاب آ جائے یا ان پر اچانک قیامت آ جائے اور ان خبر بھی نہ ہو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے میرا راستہ ہے میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں پوری بصیرت کے ساتھ میں بھی اور وہ بھی جنہوں نے میری پیروی کی اور اللہ پاک ہے اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں اور ہم نے آپ سے پہلے بھی مردوں ہی کو رسول بنا کر بھیجا تھا جن کی طرف ہم وہی فرماتے تھے مختلف بستیوں والوں میں سے کہ یہ لوگ زمین پہ چلے پھرے نہیں بس وہ دیکھ لیتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا کیا انجام ہوا اور یقین آخرت کا گھر بہت بہتر ہے ان کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں تو کیا تم سمجھتے نہیں یہاں تک کہ جب رسول نافرمان قوم سے مایوس ہو گئے اور نافرمانوں نے یہ خیال کیا کہ ان سے عذاب کے بارے میں جھوٹ بولا گیا ہے تو ان کے رسولوں کو ہماری مدد آ پہنچی جسے ہم نے چھا نجات عطا فرمائی اور ہمارا عذاب مجرم قوم سے ٹالا نہیں چلتا یقیناً ان کے قصے میں عقل مندوں کی عبرت ہے یہ قرآن کوئی ایسی بات نہیں ہے جو گھڑ لی گئی ہو لیکن یہ اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے اور ہر چیز کی تفصیل ہے اور مومنوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دوستو ہم نے سورہ یوسف مکمل آپ کو تلاوت کے ساتھ اور ترجمے کے ساتھ پڑھ کر سنائی اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین جزاک اللہ